السلام علیکم، میرا نام امتیاز سمرو ہے اور میں ابھی اٹلی کے شہر سیانا میں موجود ہوں۔ میرا تعلق حیدرآباد سے ہے پاکستان میں، اور میں یہاں ابھی سیانا میں اٹلی میں ماسٹرز کرنے آیا ہوں۔ اور تو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کرونا وائرس کی وجہ سے پوری دنیا ہی لاک ڈاؤن پہ چلی گئی ہے، تو ابھی میں آپ کو یہاں دکھاؤں گا کہ یہ اٹلی کے لوگ لاک ڈاؤن کو کیسے فالو کر رہے ہیں۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ لاک ڈاؤن میں باہر نکلنے کی اجازت نہیں ہوتی، لیکن ہمیں اسٹوڈنٹس کو اور باقی لوگوں کو جیسے کوئی ضروری کام ہے تو اس کے لیے جانے دیا جاتا ہے دن میں ایک دفعہ۔ تو یہاں پہ ایک یہ فارم ہے جو آپ کو لے کے چلنا پڑتا ہے۔ اگر آپ کے پاس یہ فارم موجود نہیں ہوگا تو شاید پولیس آپ کو روک لے یا چالان کر دے۔ تو جیسا کہ مجھے ڈیلی ایک دفعہ ہی نکلنے کا چانس ملتا ہے کینٹین سے کھانا لینے کے لیے، تو اس وقت میں اپنے دوستوں کے لیے ان کو یہ دکھانا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ لوگ لاک ڈاؤن کو کیسے فالو کیا ہوئے۔ یہ ابھی سڑکوں کا یہ منظر ہے کہ یہاں پہ لوگ غیر ضروری باہر نہیں نکلتے، اپنے کام سے نکلتے ہیں، کوئی ریسٹورنٹس وغیرہ بھی سب کچھ بند ہے، باہر پوری ٹرانسپورٹ سسٹم بند ہے۔ یہ کچھ ریسٹورنٹس آپ دیکھ سکتے ہیں جو بند پڑے ہوئے ہیں۔ یہ سامنے ایک ریسٹورنٹ ہے جو ابھی بند پڑا ہوا ہے لاک ڈاؤن کی وجہ سے، ان کو اجازت نہیں ملی کھولنے کے لیے۔ یہاں پہ صرف کچھ ہی دکانیں کھولنے کی اجازت ہے، جیسے کہ سامنے فارمیسی ہے، یہ فارمیسی اور سپر مارکیٹ وغیرہ کھلی ہوئی ہیں جیسے ضروری کھانے پینے کی چیزیں اور میڈیسن وغیرہ لینے کے لیے۔ باقی تقریباً ساری جو جتنے ریسٹورنٹ ہیں، جتنے ہیئر سلون ہیں، سب بند ہوئے ہیں۔ یہ ایک سپر مارکیٹ ہے جہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں نے کس طرح ڈسٹینس رکھا ہوا ہے۔ ہمیں بھی اپنے ملک میں اپنے بھائیوں سے یہی گزارش ہے کہ اس طرح ڈسٹینس رکھا کریں، بجائے اس کے کہ رش لگا کے سامان لینے کے چکر میں۔ تو مہربانی کر کے ان سے کچھ سیکھیں۔ اب یہ دیکھیں کتنا ڈسٹینس رکھا ہوا ہے، کم سے کم بھی ایک میٹر سے زیادہ ہر کسی نے ڈسٹینس رکھا ہوا ہے۔ اور اپنا سامنے اس کا انٹرنس ہے سپر مارکیٹ کا، ایک ایک بندہ اپنا اندر چھوڑا جاتا ہے، ایک بندہ لے کے سامان نکلے گا پھر دوسرا جائے گا۔ یہ ایک ٹورسٹ پوائنٹ ہے، یہاں پہ ٹورسٹ آتے رہتے ہیں، تو ہر وقت یہاں پہ کم سے کم بھی 100 سے 200 افراد یہاں موجود ہوتے ہیں تصویریں کھنچوانے کے لیے۔ آتے ہیں ہر ملک سے، آتے ہیں یہاں پہ پورے یورپ سے آتے ہیں گھومنے کے لیے۔ اور ابھی آپ کے سامنے ہے کہ یہاں پہ کتنا ویرانہ ہے، اور یہی بھلائی ہے۔ یہ لوگ سمجھ گئے ہیں کہ گھروں میں بیٹھنا ہی اس بیماری کا حل ہے، تو آپ کو بھی یہی گزارش ہے کہ مہربانی کر کے سنجیدہ لیں اس باتوں کو، باہر کم سے کم نکلا کریں۔ یہ ہماری کینٹین ہے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں انہوں نے یہ ٹیپ لگا کے ڈسٹینس کو مینٹین کیا ہوا ہے کہ اس اس جگہ پہ آپ کھڑے ہو سکتے ہو اتنے ڈسٹینس پہ۔ یہاں سے ڈیلی ایک دفعہ کھانا لے کے جاتا ہوں میں، صبح کا بھی اور رات کا بھی، کیونکہ دن میں ایک ٹائم ہی نکلنے کا موقع ملتا ہے۔ یہ سیانا کی ایک مشہور ٹورسٹ پوائنٹ ہے جس کو مطلب سینٹر کہتے ہیں، سیانا کا سینٹر۔ یہاں پہ مختلف ریسٹورنٹس ہیں اور کچھ بارز ہیں جو ابھی بند پڑے ہوئے ہیں۔ یہاں پہ ہر سال یہ سیانا کی یہ چیز مشہور ہے کہ یہاں پہ ہر سال گھوڑوں کی ریس کی جاتی ہے گرمیوں میں، جیسے ہی گرمی آتی ہیں تو گھوڑوں کی ریس ہوتی ہے ٹھیک اسی جگہ پہ۔ لیکن اس سال یہی لگ رہا ہے کہ شاید وہ بھی نہ ہو پائے، یہ ان کی ثقافت کا حصہ ہے، لیکن کرونا کی وجہ سے اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے کافی چیزیں یہاں پہ متاثر ہوئی ہیں۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ یہاں پہ اٹلی میں لوگوں نے کس طرح لاک ڈاؤن کیا ہوا ہے اور کس طرح اس چیزوں کو فالو کر رہے ہیں، جو گورنمنٹ کے جو احکامات ہیں اس کو کیسے فالو کر رہے ہیں۔ تو میری اب پاکستانی بھائیوں سے، ہمارے بھائیوں سے یہی گزارش ہے کہ مہربانی کر کے حکومت کا ابھی ساتھ دیں، کہ کچھ دن کی بات ہے، گھروں میں رہیں، خود بھی سیف رہیں، بچوں کو سیف رکھیں، ہمارے بزرگوں کو سیف رکھیں۔ جیسا کہ انہوں نے سوشل ڈسٹینسنگ کے حوالے سے انہوں نے وہ چیزیں مینٹین کی ہوئی ہیں، لوگ رش نہیں کرتے مارکیٹوں پہ، ایک دوسرے سے فاصلہ رکھیں، ایک ایک میٹر کم سے کم فاصلہ رکھیں اور اپنی حفاظت کریں۔ ابھی جیسا کہ گورنمنٹ کا آپ تعاون کریں گے تو یہ ہے کہ جیسے ہماری آرمی دوسری کاموں میں دوسرے لوگوں کی مدد کر سکتی ہے، جیسا کہ غریب اور مستحق لوگ ہیں جن کے گھروں میں کھانا نہیں ہے، راشن نہیں ہے، ان کے گھروں میں راشن پہنچا سکتے ہیں، جو کرونا کی وجہ سے، لاک ڈاؤن کی وجہ سے جن کا کاروبار بند پڑا ہوا ہے یا کام کاج نہیں ہے۔ تو مہربانی کر کے آپ سب سے گزارش ہے، خدا را مہربانی کر کے گھر میں بیٹھ جائیں،
اپنا خیال رکھیں، اپنے بچوں کا، اپنے بزرگوں کا خیال رکھیں، کچھ دن کے لیے ساتھ دیں گورنمنٹ کا، مشکل وقت ہے، یہ بھی گزر جائے گا انشاءاللہ۔ سو آپ سب سے یہی گزارش ہے کہ اپنا خیال رکھیں اور حکومت سے تعاون کریں۔ اللہ حافظ۔